तो कितना है, अदा करना है तो बस इतना है, अदा करना है तो बस इतना है कि भाई 2.25 किलो 2.5 किलो गेहूं जो आज मार्केट रेट के हिसाब से अगर हम देखते हैं तो जो है 40 रुपए किलो अगर है तो जो है 80 रुपए के 2 किलो, आधा किलो के 20 रुपए, 100 रुपए बनता है। हाँ, सब मीडियम क्लास के लोग गेहूं का इस्तेमाल करते हैं। कुछ लोग वो होते हैं कि भाई अपने नाश्ते में काजू बादाम खा लेते हैं, अपने नाश्ते में काजू बादाम खा लेते हैं, किशमिश खा लेते हैं। तो गेहूं खाने वाले गेहूं का फितरा दे, काजू बादाम खाने वाले काजू बादाम का फितरा दे, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि भाई आप इस तरह से कर लें। दो रकात नमाज वाजिब ईद उल फितर जायद 6 तकबीरों के साथ अदा करता हूं मैं वास्ते अल्लाह ताला के, मुंह मेरा काबे शरीफ के। इमाम इमामत की नियत करेगा, मुख्तदी जो है पीछे इस इमाम के कह करके नियत कर ले, और इमाम साहब तकबीर कहेंगे पहले रकात की, पहली तकबीर अल्लाहु अकबर जैसे ही कहेंगे जो है नाभ के नीचे हाथ बांध लें और सना पढ़ लें। सना के बाद तकबीर होगी अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, तीसरी मर्तबा आप हाथ बांध लें। इमाम साहब फौरी सूरह फातिहा और जमसूरा पढ़ेंगे और उसके बाद में रुकू सजदा आम नमाजों जैसा होगा। दूसरी रकात में भी इमाम साहब फौरी सूरह फातिहा पढ़ेंगे, जमसूरा पढ़ेंगे, जैसे ही जमसूरा खत्म होगा रुकू में जाने से पहले इमाम साहब कहेंगे अल्लाहु अकबर, दोनों हाथ कानों तक उठाएं और छोड़ दें। दूसरी मर्तबा अल्लाहु अकबर, हाथ उठाएं और छोड़ दें। तीसरी मर्तबा अल्लाहु अकबर, हाथ उठाएं और छोड़ दें। चौथी मर्तबा बगैर हाथ उठाएं कि रुकू में चले जाएं। उसके बाद कायदा होगा, सजदा होगा, कायदा होगा, सलाम होगा और खुतबा अरबी खुतबा पढ़ा जाएगा। चलिए हजरात खड़े हो जाइए, सब हम दुरुस्त कर लीजिए। الدنيا والآخرة خير وابقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله صراط المستقيم کریما کار سازا بندہ نوازا پروردگارا مولا پاک تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے طفیل تمام امت مسلمہ آج کے دن مولا پاک کی عیدگاہوں میں جمع ہو کر تیرا شکرانہ ادا کرنے کے لیے یہاں پر جمع ہو کر مولا تیری بارگاہ میں ایک بھکاریوں کی طرح ہاتھ اٹھا کر ہم تیری بارگاہ سے بھیک مانگتے ہیں مولا پاک ہمارے تمام جائز مقاصدوں کو پورا فرما دے مولا پاک آج بچے بڑوں سے عیدی مانگتے ہیں بڑے چھوٹوں کو عیدی دیتے ہیں ایک دوسرے مبارکباد دیتے ہیں اور ایک دوسرے کو عیدی دیتے ہیں مولا پاک آج عیدی کا دن ہے مولا پاک ہم گناہگار تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر تیری بارگاہ سے ہم عیدی طلب کرتے ہیں مولا پاک بطور عیدی مولا ہم تمام مسلمانوں پر رحم فرما ہم تمام مسلمانوں پر کرم فرما ہم تمام مسلمانوں کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرما ہم تمام مسلمانوں کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرما کاروباروں میں برکتیں عطا فرما کاروباروں میں برکتیں عطا فرما رزق میں وسعتیں عطا فرما ہم تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرما ہم تمام مسلمانوں کی مصیبتوں کو دور فرما ہم مسلمانوں میں جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ وعاجلہ عطا فرما مولا پاک ہم میں جو بے روزگار ہیں انہیں روزگاری پر لگا دے مولا پاک تیرے حبیب پاک کا صدقہ پنجتن پاک کا صدقہ تیرے محبوبین کا صدقہ مولا پاک ہمارے چہروں کو نہ دیکھ ہمارے صورتوں کو نہ دیکھ ہمارے اعمال کو نہ دیکھ
مولا پاک تیرے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاک واسطہ مولا, اس پاک واسطے وسیلے سے مولا پاک ہمارے دعاؤں کو قبول فرما, ہمارے جائز مقاصدوں کو قبول فرما. مولا پاک رحمت کا ایک چھینٹا اس ملک پر چاہیے, رحمت کا ایک چھینٹا اس ریاست پر چاہیے, رحمت کا ایک چھینٹا اس شہر پر چاہیے, تیری رحمت کا ایک چھینٹا ہم تمام پر چاہیے. مولا پاک نفرتوں کے ماحول کا خاتمہ فرما, حاسدوں کی حسد سے حفاظت فرما, شر پسندوں کی شرارت سے حفاظت فرما, ظالموں کے ظلم سے حفاظت فرما, ظالموں کا منہ کالا فرما, حق کا بولو بالا فرما, باطل کا منہ کالا فرما. مولا پاک تیری بارگاہ میں ہم ہاتھ اٹھا کر کے دعا کرتے ہیں, تمام فتنوں کو دبا دے, تمام فتنوں کا خاتمہ فرما دے, تمام شر پسندوں کو مولا ان کی شر پسندی کا جواب تو اپنے معاملات سے حل فرما دے. مولا پاک ہم مجبور ہیں, ہم کمزور ہیں مولا, ہم تمام مسلمانوں, ہم مسلمان ہونے کے باوجود, ایک کلمہ پڑھنے کے باوجود, ایک کتاب کو ماننے کے باوجود مولا پاک ہم بکھرے ہوئے ہیں. مولا پاک تیرے حبیب پاک کا واسطہ ہم تمام مسلمانوں کو ایک فرما دے, جس طرح سے تو نے مولا ہمارے وجود کو رمضان میں ایک کرتے ہوئے ہمارے دل کو, دماغ کو, روح کو, نفس کو, تمام اعضاء میں ایک جہتی پیدا کر کے ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائی, صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائی, تیری رضا پر نظر رکھنے کی توفیق عطا فرمائی. مولا پاک اب رمضان کے باہر ہم تمام کو ہمارے جو الگ الگ جسم ہے, جو الگ الگ رہ کر کے بھی ایک کلمے پر قائم ہے, ہم تمام مسلمانوں کو ایک بنا دے, ہم تمام مسلمانوں کو متحد فرما دے, ہم تمام مسلمانوں کو متحد فرما دے, تمام مسلمانوں کو متحد فرما کر کے مولا تمام انسانیت کا درد رکھنے والے انسانوں کو ایک فرما دے, تمام انسانیت کا درد رکھنے والے انسانوں کو ایک فرما کر کے مولا تمام السلام علیکم السلام, عید کا ہے یارو یہ پیام. السلام علیکم السلام, عید کا ہے یارو یہ پیام, یہ عید کا تہوار ہے خوشیوں کا ہے تہوار, عید کا تہوار ہے خوشیوں کا ہے تہوار, نہ تیرا ہے نہ میرا ہے یہ سب کا ہے تہوار, یہ پیار کا پیغام ہے یہ پیار کا پیغام, مبارک عید مبارک, عید مبارک, مبارک عید مبارک, مبارک عید مبارک, چاہے وہ رحمان ہو یا بھائی اپنا نام, ہندو مسلم سکھ عیسائی سب کو ہے سلام. السلام علیکم السلام, عید کا ہے یارو یہ پیام, یہ عید کا تہوار ہے